سعودی عرب کے ساحلی شہر جدہ میں۔ سعودی عرب میں کرفیو کے اوقات میں نرمی کر دی گئی ہے، صبح 9 بجے سے لے کے 5 بجے تک آپ شہر میں کہیں بھی کسی بھی مقام پہ جا سکتے ہیں، مگر آپ کو شہر سے باہر جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ آج سے سعودی عرب میں تجارتی سرگرمیوں کا آغاز ہو گیا ہے اور تمام شاپنگ مالز اور تجارتی مراکز کھول دیے گئے ہیں۔ اس سلسلے میں کچھ ضابطۂ اصول بنائے گئے ہیں، جس کے مطابق شاپنگ مال میں 15 سال سے کم عمر بچوں کا داخلہ ممنوع ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ ہر گیٹ پہ حرارت ناپنے والا ایک یونٹ تعینات ہوگا، جو بھی صارف شاپنگ مال میں داخل ہوگا اس کا درجہ حرارت ناپا جائے گا۔ اگر وہ 38 سینٹی گریڈ پایا گیا تو پھر اس کو قرنطینہ میں منتقل کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ یہاں پہ چینجنگ روم اور نماز پڑھنے کی جگہوں کو بند کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی چیز خریدتے ہیں تو وہ واپس اور تبدیل بھی نہ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہاں پہ جتنی بھی ٹرالیز ہیں ان کو سینیٹائز کرنا پڑے گا، اور اس کے علاوہ پورے شاپنگ مال کو 24 گھنٹے میں ایک دفعہ مکمل طور پہ سینیٹائز کرنا شامل ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، اس نرمی کا اطلاق بچوں کے کھیلوں کے پلے گراؤنڈ، سینما ہال، کافی شاپ، ریسٹورانٹ اور اسپورٹس جم پہ شامل نہیں ہے۔ سعودی عرب میں رمضان المبارک میں یہاں پہ جدہ میں تمام مساجد بند ہیں اور لوگ رمضان کی عبادتیں اپنے گھر پہ ہی کر رہے ہیں، اور اس سلسلے میں قانون کی مکمل طور پہ پاسداری بھی ہو رہی ہے۔ دونوں مساجد کے انتظامیہ اعلیٰ کے مدیر ڈاکٹر عبدالرحمٰن سدے صاحب نے اعلان کیا ہے کہ بہت جلد ہی مکہ مکرمہ اور مسجد النبی کو زائرین کے لیے اور طواف کرنے والوں کے لیے کھول دیا جائے گا۔ یہاں میں آپ کو بتاتا چلوں کہ مسجد النبی میں اور مسجد الحرم میں تھرمل کیمروں کی تنصیب کا کام مکمل ہو گیا ہے، اور اس تھرمل کیمرے کی بدولت آپ 24 لوگوں کا ٹیمپریچر ایک ٹائم میں چیک کر سکتے ہیں، اور اگر کسی کا ٹیمپریچر زیادہ ہوگا تو آپ اس کو حرم میں داخل ہونے سے پہلے ہی آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو روک سکتے ہیں۔